سلامي سلامي لقوم كرام بدوا في الظلام كبدر التمام أتينا لشهر. کہ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ میں تو بڑا جلالی اور غصے والی، تم نے مجھے نبی کیسے بنایا تھی؟ موسیٰ علیہ السلام اللہ سے بڑے لاڈ کیا کرتے تھے، اللہ نے کہا نا کہنے کا یا اللہ میں نے تمہیں دیکھنا ہے، اللہ نے کہا نہیں دیکھ سکا، نہیں ایک بار تب دیکھا، تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ موسیٰ تھے جو ضد کر گئے، میرے جیسا ہوتا تو کبھی یہ ہمت نہ کرتا، کہ اللہ کہے نہیں اور وہ کہتے ہاں، نہیں ایک دفعہ تو دیکھنا ہے، تو یا اللہ میں تو بڑا غصے والا تھا، مجھے نبی کیسے بننا تھا، تو اللہ کہنے لگا جب تو شعیب کی بکریاں چلاتا تھا تو ایک بکری بھاگ پڑی، تو اس کے پیچھے بھاگا اور تجھے بڑا غصہ چڑھا کے قابو میں آتے ہی ایک ڈنڈا اس کی کمر پہ مارنا، اس کی کمر توڑ دے، تو بھاگ بھاگ بھاگ، اور اس نے تمہیں بہت تھکایا، اور جب تو نے اس کو پکڑ لیا تو نے اس کو ڈنڈا مارنے کی بجائے اس کے پاؤں دبانے شروع کر دیے، کملی تو نے مجھے بھی تھکایا خود بھی تھکی، کہ مت طریقہ ہے گل چنگے لے کے میں نبی بنا، ایک بکری کی برداشت کر لیں، تو اگر آپ کوئی خاتون یہ چاہے کہ میرا خامن میرا بن جائے، خامن یہ چاہے میری بیوی میری بن جائے، ایک دوسرے کی برداشت شروع کر دوں، ایک دوسرے کی تعریف شروع کر دوں، لیکن بیوی خامن سے 100 نمبر کی ڈیمانڈ کرے، خامن بیوی سے 100 نمبر مانگے، تو یہ کیا بات نہیں ہو سکتی، ایک دوسرے کو قبول کرنا ہے کمیوں کے ساتھ، کمیوں کے ساتھ قبول کیا ہے تو اس کو پھر نبھانا ہے، عبادات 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 ہماری بنیاد بنے گی، ہماری عمارت بنے گی، عمارت کے بعد آپ دیکھتے ہیں پھر اس کے اوپر جو بعد میں جو پیپر لگتے ہیں اور پھر سارا اس کی ڈیکوریشن ہوتی ہے، یہ وہ خوبصورت رویے ہیں جس سے آپ اپنے گھر کو خوشحال بنا سکتے ہیں، کچھ بھی نہ ہو کر لیکن آپ کے گھر میں خوشی ہوگی کہ آپ کا رویہ ایک دوسرے کے لیے ٹھیک ہے اور آپ کا رویہ ایک دوسرے کے لیے بہتر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی عمر چھوٹی تھی، تو مدینے کی لڑکیوں کو خود بلاتے تھے کہ آؤ عائشہ کے ساتھ کھیلو، خود بلاتے تھے، بس عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی کے گھر میں بھی کھلونے گھوڑے رکھے ہوئے تھے، وہ جو مٹی کے گھوڑے اور حوصلہ افزائی فرماتے تھے، تو نے بت کھڑے کر دیے توڑو فرشتے نکل جائیں گے. ایک دفعہ آ گئے حبشی، حبشا کے لوگ ایتھوپیا، وہ مسجد میں نا وہ کر رہے تھے، اس سے ان کا ایک رقص ہوتا تھا، ان کا اپنے علاقے کا رقص جو وہ کرتے تھے تلواروں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، بچہ چھوٹا ہوتا، تو ان کی اٹھا اٹھا کی آواز آئی، تو حساشا کو پتا چلا کہ وہ حبشی کھیل رہے ہیں رقص کر رہے ہیں، تو انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ میں دیکھنا چاہتا ہوں، تو آپ یہ بھی تو کہہ سکتے تو نبی کی بیوی ہے اور تو یہ کیا کھیل تماشے دیکھتی، چل بیٹھ کے قرآن پڑھ. ہم کہا اچھا چلو آؤ آؤ، تو آپ دروازے میں کھڑے ہو اور عائشہ کو پیچھے کھڑا کیا، تو آپ کی کوٹ میں ہو کر کھڑے اللہ کے نبی تھک کے کبھی یوں ہو جاتے پھر کبھی یوں ہو جاتے، ایک پاؤں پہ کھڑے ہو کر کھڑے ہو پھر دوسرے پاؤں پر ایسے ہو جاتے، پھر کہیں گے عائشہ بس نہ کریں، کہ نہیں ابھی میرا دل نہیں بھرتا، اچھا ٹھیک ہے، پھر کھڑے ہوئے کبھی یوں ہو رہے ہیں کبھی یوں ہو رہے ہیں کبھی یوں ہو رہے ہیں، اور یہ کعبہ قوسین او ادنا، اللہ کے بعد اگر کوئی ہستی ہے تو وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں تک کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود تھک کے پیچھے ہٹی تو آپ واپس ہوئے، آپ نے نہیں کہا بس کرو، یہ رویے ہیں، تین دو دو مہینے گھر میں چولا نہیں جل رہا لیکن بیویاں خوش ہیں کہ خاوند کا سلوک اچھا،
انسانوں کا رویہ اچھا ونحن فريدا نسمو نشيدا بعب الكلام وبعب الكلام سلامي سلامي created with free version for non-commercial use.